نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون عن حفصة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صيام لمن لم يبيت من الليل حاضرين جمع خواتين ملت الحمد لله رمضان مبارک آیا اللہ نے ہم کو نیکی کمانے کی گناہوں سے معافی چاہنے کی صدقات و خیرات کرنے کی توفیق نصیب فرمائی اللہ کا بڑا شکر ہے بڑا احسان ہے کتنے لوگ شعبان تک زندہ تھے شعبان میں انتقال کر گئے ان کو موقع نہیں ملا اللہ نے ان کی تقدیر میں اتنی عمر لکھی تھی اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ نے ہم کو اپنی زندگی میں ایک اور رمضان پانے کا موقع عطا فرمایا اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے رمضان آنے پر میں نے اس سے پہلے کہا تھا کہ اللہ کے بڑے احسانوں میں سے ایک احسان یہ ہے کہ اللہ نے ہمارے اوپر روزے فرض کیے روزے کی حکمتیں مصلحتیں بہت زیادہ ہیں روزہ ہی ایک ایسی نیکی ہے کہ جس کا ثواب اللہ خود دیتے ہیں باقی جتنی عبادتیں ہیں جیسے زکوٰۃ ہو حج ہو دوسری نیکیاں ان کا ثواب تو فرشتے لکھتے ہیں اللہ کے حکم سے روزے دار کا ثواب اللہ نے کہا نہیں وہ ثواب تو میں دوں گا اتنی بڑی عبادت اگرچہ کہ اسلام کے پانچ رکنوں میں سے چوتھا رکن روزہ ہے کلمہ شہادت کا اقرار یہ ایک رکن نمازوں کو قائم کرنا یہ ایک رکن زکوٰۃ دینا یہ ایک رکن روزہ رکھنا یہ ایک رکن حج کرنا ایک رکن یہ پانچ چیزیں ہیں جو اسلام کی بنیادیں ہیں ان میں سے روزہ چوتھے نمبر پر ہے لیکن ثواب بہت ہے روزے کا تو اللہ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو روزہ رکھنے کی توفیق دی ہم پر روزہ فرض کیا یہ روزہ سب پر فرض تھا آدم علیہ السلام سے لے کر ہم تک اور ہمارے بعد قیامت تک یہ روزہ فرض ہے سب روزہ رکھتے تھے سارے نبی روزہ رکھتے تھے سارے نبی کے ماننے والے روزے رکھتے تھے ان کے روزے میں ہمارے روزے میں فرق ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فصل ما بین صیامنا و صیام اہل الکتاب اکلۃ السحر ہمارے روزوں میں بھی یہودی اور عیسائی کے روزے میں فرق یہ ہے ہم سحری کھاتے ہیں ان کو سحری کھانے کی اجازت نہیں تو روزے کے کچھ احکام بیان کر دیتے ہیں تاکہ دوبارہ ہمارے ذہن میں بات آ جائے فرض روزے کی نیت سحری تک کر لینا رات میں نیت اگر نہیں کیے روزہ نہیں ہوتا
اس کی مثال ایسے سمجھو، ایک آدمی نیت کر لیا مغرب کے بعد، عشاء کے بعد سونے سے پہلے کل روزے رکھنا ہے، ایسا دل میں سوچا، سوتا رہا سوتا رہا، اذان ہو گئی فجر کی، اب کیا کرے گا؟ اس کا روزہ ہو جاتا، نیت کیا نا، روزہ اس کا ہوتا، نیت نہیں کیا تو اس کا روزہ نہیں ہوتا، اس لیے روزے کی نیت کرنا ضروری ہے۔ پورے ایک مہینے کی نیت ملا کر کر لے سکتے کیا؟ نہیں، روز کی نیت روز کرنا چاہیے، فرض روزے ہیں نا، ان کی نیت رات ہی میں کر لینا، نفل روزے کی نیت غرور میں زوال آفتاب سے پہلے کر سکتے ہیں، اس کی ضرورت یہاں نہیں ہے نیت کرنا۔ دوسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سحری آخری وقت میں کرو، اور یہ بھی فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکہ، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كذلك ہلم الى الغداء المبارک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کہتا ہے میرا پیارا بندہ وہ ہے جو سحری دیر سے کرتا ہے اور افطار جلدی کرتا ہے۔ سحری دیر سے کرنے کا مطلب ہے سحری آخری وقت میں کرنا، جیسے ابھی سمجھیے کہ 4:20 پر روزے کا سحری کا وقت شروع ہوتا ہے، 20 ہو یا 22:23 ہو ختم، 4:15 ختم کرو، 4:20 کو بھی ختم کرو کوئی بات نہیں، اور اگر اور بھی دیر ہو گئی، آدھی چائے پیے سحری کا وقت ختم ہو گیا، آدھا پونا کھانا کھا لیے سحری کا وقت ختم ہو گیا، کہا کھا لو، اس میں گنجائش ہے سحری میں، 2-4 منٹ ادھر ادھر ہو جائیں جائز ہے، آخری وقت میں سحری کرو۔ یہ اللہ کے پیارے بندے ایسے کرتے ہیں۔ بعض لوگ اس ڈر سے کہ اٹھتے نہیں اٹھتے معلوم نہیں، دیر تک جاگتے، 2 بجے تک جاگ کے سحری کر کے سو جاتے، دن بھر سستی، نماز فجر کے لیے بھی نہیں اٹھتے، بہت سارے نیکیوں سے محروم، اور اس سحری کا ثواب بھی نہیں ملے گا، آخری وقت میں کرنے کی سحری کا ثواب ملے گا، اس لیے کہ سنت ہے، تو لہذا سحری کھانا چاہیے۔ سحری کو اللہ کے رسول فرماتے ہیں برکت ہے، طاقت ہے، ہمت ہے، ظاہر بات ہے جو لوگ سحری کرتے ہیں ان کا روزہ آسان رہتا ہے، بھوک پیاس سے بچتے ہیں، سحری کے بغیر آدمی پریشان رہتا ہے، سحری نہیں کیا بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے، برکت ہے جی۔ میں ہمیشہ اس کا معنی یہ بیان کرتا، عام دنوں میں ناشتہ کرتے 9 بجے، 1 بجے بھوک لگتی، لیکن رمضان کے ماہ میں دیکھو سویرے 4 بجے کھایا 6:30 بجے تک بھوک پیاس نہیں لگتی، یہ برکت ہے روزے کا، یہ اثر ہے، لہذا سحری کھانا۔ اگر سحری کھانے طبیعت نہیں چاہتی ہے پیٹ بھر کر ہے، جب بھی یہ گھٹ پانی پی لو، 1-3 گھٹ پانی پی لے الحمدللہ، یہ کھجور کھا لیے الحمدللہ، یہ بھی سحری ہے۔ سحری کا مطلب یہ نہیں کہ پیٹ خوب بھر کے کھایا جائے، ایسا نہیں ہے، کچھ کھا لو کچھ پی لو تاکہ اس کا اثر روزے میں باقی رہے، سحری کھانا چاہیے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحری کر رہے تھے، ایک صحابی وہاں آئے تو آپ نے کہا ہلم الى الغداء المبارک، آؤ جی برکت کا کھانا کھاؤ سحری کرو۔ اب ان کو روزہ نہیں رکھنا تھا، رمضان نہیں نفل روزہ، تو نہیں کھائے ہو، کہا کہ بارک اللہ، اللہ برکت دے۔ تو دیکھو سحری کو اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں، برکت کا کھانا، سحری میں برکت ہے اور سحری برکت ہے، لہذا سحری کھانا چاہیے، اور جیسا کہ میں نے کہا آخری وقت میں کھانا چاہیے، جلدی کھا کے نہیں سونا چاہیے۔ پوچھا زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، صحابہ نے پوچھا، تابعین نے پوچھا،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ لوگ سحری کر کے فجر کی نماز پڑھتے تھے نا، دوسرے میں دونوں میں کتنا فرق تھا، ٹائم کا کتنا ڈیوریشن تھا؟ سحری ختم کرے نماز شروع، کہاں کے قدر 50 آیا، 50 آیت پڑھنے کا ڈیوریشن ہوتا تھا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ آخری وقت میں کھائے اذان بھی، دو رکعت سنت پڑھے، جمع شروع. تو اللہ کے رسول کے زمانے میں صحابہ بھی سب ایسے کھاتے تھے. تو سحری کھانا چاہیے اور سحری میں برکت ہے. روزہ فرض ہے مسلمان پر، عاقل پر، بالغ پر. جو عورتیں مجبور ہیں ان پر روزہ اب فرض نہیں ہے. اب رکھیں گے گنہگار، ماہواری کے دنوں میں بچہ ہوا ہے، ان دنوں میں روزہ نہیں رکھنا، طاقت ہے پھر بھی نہیں رکھنا، بعد میں قضا کرنا. جو عورت کے ماہواری میں ہے، رات کے 4 بجے پاک ہوئی، روزہ فرض ہو گیا، فوراً دھوبی، 2-4 لقمے کھا لے گی، اس کے بعد نہائے گی. ناپاکی کی حالت میں سحری کھا لے گی، بعد میں نہائے گی. بعد میں یعنی سحری کے بعد، سورج نکلنے کے بعد نہیں، اس کا خیال کریں. اسی طرح میاں بیوی اگر صحبت کیے ہیں رات میں، اٹھے دیر ہو گئی، اگر نہائے تو سحری کا ٹائم ختم ہو جاتا. کیا کرنا؟ پہلے سحری کھا لینا، بعد میں نہانا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا رمضان میں اللہ کے رسول اپنی بیوی سے صحبت کیے، اٹھے، ٹائم بہت کم ہے، پہلے سحری کھا لیے، اس کے بعد نہائے، تو اس کی اجازت ہے. تو دیر سے اٹھنے سے، اگر جلدی اٹھے تو پہلے نہاؤ، اس کے بعد کھانا کھاؤ، سحری کھاؤ. عورتیں ایسی غفلت نہ کریں کہ سب 4 بجے پاک ہو گئی کہ بعد میں نہا لیں گے، بعد میں روزہ رکھ لیں گے. نہیں، روزہ رکھنا ضروری ہو گیا. ہاں رات میں نیت کرنا بولے نا، ہاں اب نیت کرو. میں کہا سحری کھانے تک، سحری کھاتے وقت بھی نیت کرتے، ایک ہی نیت ہے، مغرب کے بعد کرو، عشاء کے بعد کرو، سوتے وقت کرو، اور سب سحری کھاتے وقت کرو، سحری ختم کرتے وقت کرو، رات ہی ہے وہ، تو رات میں نیت کر لینا. تو اسی طرح اس کا خیال کرنا چاہیے. جو عورتیں پاک ہو جاتی ہیں وہ بھی، اور جو لوگ اپنے بیویوں سے صحبت کیے وہ بھی. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ بیوی سے صحبت کرنے کی اجازت دی. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم. اللہ کو معلوم ہے کہ رات میں بھی تم بیویوں کی خواہش کرتے ہو رمضان میں، اللہ تمہاری ضرورتوں کو اجازت دیتا. ہاں بیویوں سے رات میں صحبت کرو، ہاں رات میں، تو اس لیے رات میں صحبت کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، روزے کے خلاف نہیں ہے. اللہ کے رسول بھی اپنی بیوی سے صحبت کرتے تھے، اس کو کمی نہیں سمجھنا. دیکھو اللہ تعالیٰ قرآن میں ہماری ضرورتوں کا، خواہشوں کا کتنا خیال کرتا ہے، اللہ اکبر. تو روزہ ایسے شروع ہوتا ہے، اس کا خیال کرنا چاہیے. سحری کھانے کے بعد الحمدللہ نماز جلدی سے جلدی پڑھ لیے تو بہت اچھا ہے. یہ بات ایسی لوگوں نے لکھی ہے کہ گرمی کے دنوں میں پیاس لگتی بہت، سب کو نہیں لگتی، کچھ لوگوں کو بہت پیاس لگتی. کہاں کہ 3 چمچہ دہی اور 3 الائچی کے دانے، 3 الائچی نہیں، الائچی کے کالے کالے دانے، 3 دانے اور 3 چمچ دہی کھا لیے سحری میں پیاس نہیں لگتی، پیاس پانی کی نہیں لگتی. ایسے کچھ لوگوں نے لکھا ہے جن کو پیاس لگتی ہے. جن لوگوں کی شوگر کی بیماری ہے، وہ زیادہ دیر بھوکے نہیں رہ سکتے، ان کو پریشانی ہوتی ہے، ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو فوراً منع کرے گا، بھائی نہیں رکھنا روزہ، بلا کریں گے. آپ ہمت کیجئے، اللہ مدد کرے گا. آپ کی شوگر بہت زیادہ نہیں ہے تو کچھ اثر نہیں ہوتا. میں کتنے سال سے شوگر میں مبتلا تھا، اللہ کی مہربانی سے ایک روزہ بھی کبھی چھوڑا نہیں. کچھ بھی ہو جائے روزے رکھے، مر نہیں جاتے، کچھ بھی نہیں ہوتا.
ہمت کریں گے تو ہے، بلکہ روزہ شوگر کا علاج ہے، روزہ شوگر کا علاج ہے، اس کا بھی خیال کیجئے، اتنا خیال کیجئے، خوب چبا کر کھائیے کھانا، نگلیے نہیں، روٹی ڈالے نگلیے، کھانا ڈالے نگلیے نہیں، چباتے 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 ایک دم اچھا کیجئے، الحمدللہ شوگر کی بیماری بھی ختم ہوتی اور دن میں ہمت بھی رہتی، ایسے تھا، میری بھی کمزوری ہوتی تھی، یہاں تک کہ میں یہاں بھی کہ رمضان میں خطبہ دینا بھی مشکل تھا، جمعے میں میں بولا بھائی آدھا گھنٹہ نہیں، 20 منٹ ہی خطبہ دے سکتا، الحمدللہ سب ایسے اللہ کی مہربانی ہوتی ہے، سب کچھ ہو جاتا ہے، شوگر بھی چلے جاتی ہے، علاج بھی ہے شوگر کا، میں یہ نہیں کہتا کہ ضرور رکھیے، ہمت کیجئے، زیادہ پریشانی ہوگی تو روزہ توڑ دیں، جان بچانے کے لیے روزہ توڑنا جائز ہے، رکھے شوگر والے 12-1 بجے بہت زیادہ ان کو پریشانی ہوئی چکر آتا ہے، روزہ توڑ دو کوئی بات نہیں نا، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایسے ہوا کہ مجبوری سے یا کہ ضرورت سے روزہ توڑے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کرنے گئے نا، صحابہ سب روزہ، رمضان میں جی جہاد کو جا رہے ہیں، روزہ اللہ اکبر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا راستے میں سب روزہ رکھے، کل مکے کو پہنچنے والے ہیں، اللہ کے رسول فرمائے بھائی روزہ مت رکھو بھائی، آج دشمنوں سے ہمارا مقابلہ ہونے والا ہے جہاد، سب روزہ توڑ دو، روزہ توڑ دیے، اللہ کے رسول بولے سب صحابہ توڑ دیے، دیکھو ضرورت پر روزہ توڑنا جائز ہے، لیکن صحابہ کو روزہ اتنا پسند تھا کچھ صحابہ توڑے نہیں، کہا کہ صاحب ہمت سے رہیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو کہا اولئک العصاۃ، اولئک العصاۃ، میری بات نہیں مانے روزہ نہیں توڑے، یہ نافرمان ہے، ہاں دیکھو اتنا ہے، تو جان بچانے کے لیے روزہ توڑنا جائز ہے، تو لہٰذا شوگر والے ہمت کریں گے تو اللہ کی مہربانی ہوگی، ان کے روزے پورے ہوں گے، نہیں رکھتے ہیں شوگر چلے جاتی ہی نہیں کبھی، ایسا ہے روزانہ ایک آدمی کو پیٹ بھر کے کھانا کھلانا ایک روزے کے بدلے، جن کو عمر زیادہ ہو گئی بوڑھے ان کو بھی چاہیے کہ روزانہ ایک مسکین محتاج فقیر کو ضرورت مند کو مسلمان کو پیٹ بھر کے کھانا کھلانا، پیسہ اگر دیتے ہیں ہوٹل والے کو بولیے بھائی روزہ ان کو خوب کھلا دو میں پیسہ دے دیتا ہوں، وہ بھی جائز ہے، اور اگر آپ چاول دے دیے گیہوں دے دیے وہ بھی جائز ہے، خیال کر کے کہ اتنا ہوتا ہے اتنا چاول بنتا ہے دے سکتے ہیں، تو لہٰذا روزہ رکھنا ضروری ہے، عورتیں ان بات کا خیال کریں، سستی نہ کریں، نہ آ کے روزہ رکھیں، اب انہیں عورتوں کے بعد دوسری یہ ہے روزہ رکھے 6 بجے 6:30 کو مغرب 6:15 کو خون شروع ہو گیا حیض آ گیا روزہ توڑ دینا، ہاں 10-15 منٹ ہم پورا کر لیتی ہوں، ہاں حرام ہے ناپاکی کی حالت میں روزہ رکھنا بھی حرام نماز پڑھنا بھی حرام، نماز پھر پڑھنے کی ضرورت نہیں جو چھوٹ گئی اللہ معاف کرے گا، روزہ بعد میں رکھنا، تو یہ 15 منٹ پہلے اس کا روزہ ختم ہو گیا اس کے بدلے ایک دن پورا روزہ رکھے گی، یہ نہیں سمجھنا بھائی کتنی تکلیف دیکھو ہم لوگوں کو، یہ سمجھو کہ یہ پونے روزے کا ثواب آپ کو ملا، 15 منٹ کم کا روزہ یہ بھی ثواب ملا اور اس کے بعد جو روزہ رکھیں گے اس کا بھی ثواب ملے گا، اتنا ثواب ملے گا نا آپ کو اس کا خیال کرنا چاہیے، پھر اس کے بعد کچھ افطار کی باتیں بھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں چاند سورج ادھر چھوپ گیا رات ادھر سے آ گئی، اذا اقبل اللیل من ہا ہنا وادبر النہار من ہا ہنا فقد افطر الصائم، سورج ڈوب گیا رات آ گئی روزہ کھولو، 5 منٹ کے بعد کھولیں گے 3 منٹ کے بعد کھولیں گے جائز نہیں، یہودیوں کی عادت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فوراً روزہ کر کھولنے والے اللہ کے پیارے بندے، اب تو ہمارے پاس سیکنڈ سیکنڈ کا حساب ہے نا، گھڑیوں میں بھی اس میں بھی اس میں بھی کرپٹ معلوم ہوتا کہ سورج کب ڈوبا، ہاں ڈوب گیا الحمدللہ، گھڑی ٹھیک ہے کیا اس کو دیکھ لینا چاہیے، بس
آدھا منٹ ایک منٹ کا فرق ہے کوئی بات نہیں کہ دیر سے کر لیے الحمدللہ. تین چار منٹ انتظار کرتے ہیں نا مسجدوں میں, یہ بالکل غلط ہے, یہ یہودیوں کی عادت ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں لہذا روزہ اذان فوراً دینا چاہیے اور روزہ کھولنا چاہیے. روزہ کھولنے کے لیے اذان دینا ضروری ہے کیا؟ نہیں. جو عورتیں گھر میں ہیں ان کو چاہیے کہ کیلنڈر رکھیں اور اس کے مطابق گھڑی ٹھیک رکھیں, افطار کر لیں, ہو گیا. اذان دے نہ دے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اسی طرح نماز کے لیے بھی عورتوں کو اذان کے انتظار کی ضرورت نہیں. اذان تو ہم پونے بجے دیں گے ظہر کی مثلا, 12:10 کو ٹائم ہو جاتا, 12:10 کو پڑھ لو. یہ اذان دیتے مسجد میں آ کر نماز پڑھنے کے واسطے, گھر میں رہنے والے عورتوں کے واسطے اذان نہیں ہے. تو عورتوں کو انتظار نہیں کرنا اذان کا. ٹائم ٹائم ہو گیا تو سب پڑھو, فجر بھی ظہر بھی عصر بھی مغرب بھی عشاء کی. اذان کی اجازت نہیں, ضرورت نہیں ہے آپ کو. تو یہ ایک عورت اس کا بھی خیال کرے, اگر ایسے ہو گیا کہ تھوڑا وقت باقی ہے اور اب ٹائم ہو گیا, یہ حیض آ گیا تو روزہ ٹوٹ گیا, اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. روزہ افطار کرنے کی کوئی دعا ہے کیا؟ ایک دعا تو بسم اللہ. جب بھی آپ کھانا کھاتے, پانی پیتے, چائے پیتے, بسکٹ کھائے, بسم اللہ بول کر کھانا ہمیشہ سب چیز میں. روزے کو بھی یہی دعا بسم اللہ الحمدللہ. روزہ کھول دیے, اب اس کے بعد جائے تو لَبَضَّمَ او مَبْتَلَتِ الْعُرُوقُ وَثَبَتَ الْأَجْرُ إِنشَاءَ اللَّهِ, یہ دعا, یہ صحیح دعا ہے, یہ پڑھنا چاہیے. پیاس ختم ہو گئی, رگیں سب سوکھ گئی تھی نا پانی جا کر گلی ہو گئی, انشاءاللہ روزے کا ثواب ملے گا, یہ دعا ہے. یہ ایک دعا ہے اللہم لک صمت وعلا رزقک افطرت, ابو داؤد میں یہ حدیث ہے, علماء نے کہا ضعیف حدیث ہے. اگر کوئی یہ دعا پڑھ لیا تو بھی ٹھیک ہے, اللہم لک صمت وعلا رزقک افطرت, لیکن ہم یہ بہتر سمجھتے ہیں پہلے بسم اللہ پڑھو پھر اس کے بعد اللہم لک صمت وعلا رزقک افطرت پڑھو, بسم اللہ پڑھو. یہ دعا اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلا رزقک افطرت فتقبل منی, یہ سب بنڈل دعا ہے. جو دعا اللہم لک صمت وعلا رزقک افطرت, دو ہی جملے بسم اللہ بول کر, یہ پانچ جملے کی جو دعا ہے نا, اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلا رزقک افطرت فتقبل منی, یہ نہیں ہے, یہ بالکل بنڈل ہے. اس لیے یہ دعا نہیں, بس پڑھنا چاہتے ہو بسم اللہ اللہم لک صمت وعلا رزقک افطرت. دوسری بات یہ ہے روزہ کس چیز سے کھولنا چاہیے. ہمارے پیارے نبی کے تعلق سے آتا ہے گیلی کھجور, تازہ کھجور مل گئی تو پہلے وہ کھاتے, ایک تین ایسے کھاتے بس. ہو سکتا تھوڑا پانی پیتے ہوں, اس میں ویسا ہے نہیں حدیث میں کہاں کہ سب تر کھجور تازہ کھجور سے افطار کرتے. نہیں ہے کھجور کیا کریں, جو ذرا سوکھی کھجور ہوتے نا اس سے, ایک تو تازہ رہتی گیلی بالکل مغز بولتے نا مغز ویسا رہتی, دوسری جو ہم لوگ کھاتے حاجی وجی لاتے اور دکانوں میں بکتی وہ, یا چھوارا سمجھیے ویسا کوئی بھی میٹھی چیز, ہاں وہ بھی نہیں تو پانی پی لیتے, اتنا ہی آیا. اس لیے کوشش یہ کرنا چاہیے سب بہت دیر تک کھاتے پیتے نہیں رہنا چاہیے, نماز کے بعد کھاؤ پیو نماز پڑھ لیں گے. ایسا بہت زیادہ کھانے پینے سے تکلیف بھی ہوتی ہے. حکیموں کا کہنا یہ ہے سب جب بھی آپ پانی پیتے ہیں گھونٹ گھونٹ پیجیے, ایک دم اٹھا کے مت اونگلی, آپ کا جو معدہ سوکھا ہے دن بھر کا وہ اتنے بڑے پانی کو برداشت نہیں کر سکتا. پانی بھی پیے تو ذرا بڑے بڑے گھونٹ, چائے کی طرح چائے چھوٹا چھوٹا گھونٹے پانی ذرا بڑا گھونٹ ایسا پیو تھوڑا تھوڑا کر کے, صحت کی علامت ہے. تو یہ سب اللہ کے رسول ایسے سب خیال کرتے تھے, ہم کو بھی ان باتوں کا خیال کرنا چاہیے. تو روزے کی دعا اور روزہ کس چیز سے افطار کرنا چاہیے.
بعض لوگ جو دوسری چیزوں سے افطار کرتے ہیں ان کے معدے میں بیماری پیدا ہوگی اور غلط بھی ہے، ان باتوں کا خیال کرنا چاہیے۔ روزہ رکھنے کی وجہ سے معدہ جہاں جا کر کھانا جمع ہوتا ہے وہ ذرا سوکھ جاتا، اس کے جب وہاں سے ذرا سا باس آتی، بات کرے کچھ بھی کرے منہ کھولے تو باس آتی، یہ اللہ کو یہ باس مشک کستوری بولتے نا اس سے بھی زیادہ پسند، میری وجہ سے نا اس کو بھوک لگی، اللہ کو بہت پسند۔ قیامت کے دن جب یہ بندے اٹھیں گے روزے دار، پورے میدان میں خوشبو رہے گی روزے داروں کی، وہ نہیں خوشبو پیاری۔ لیکن مسواک کرنا وہ دانت کا میل نہیں، دانت کی بدبو نہیں، وہ تو مسواک کرنا، مسواک کر سکتے ہیں، پیسٹ استعمال کر سکتے ہیں اور ٹوتھ پاؤڈر استعمال کر سکتے ہیں۔ خیال کرنا کہ اندر نہیں جانا، اس کا خیال کرنا، صبح میں کرو، دوپہر میں کرو، شام میں کرو، سب جائز ہے۔ نہانا روزہ رکھ کر جائز ہے، روزہ رکھ کر نہانا جائز ہے، صبح میں، دوپہر میں، شام میں جائز ہے۔ اسی طرح کوئی آدمی روزہ ہے بھول گیا، کھا لیا یا پی لیا، روزہ ہوتا اس کا، لیکن جب یاد آ گیا کہ میں روزے سے ہوں، منہ کا تھوک دینا، یہ نہیں کہ باقی بھی کھا لیں گے باقی بھی پی لیں گے، تمہارا روزہ تو گیا۔ یاد آنے کے بعد ایک دانہ بھی اندر نہیں جانا، جو منہ میں وہ بھی تھوک دینا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کوئی آدمی روزہ رکھا، بھول کر کچھ کھا لیا پی لیا تو اللہ کھلایا پلایا، اس کا روزہ ہو جاتا، خے ہو گئی تو روزہ نہیں ٹوٹتا، خود بخود ہو گئے، زیادہ ہو کم ہو، انگلی ڈال کر قے کرے روزہ ٹوٹ جاتا، روزہ ٹوٹ جاتا۔ اسی طرح کچھ نوجوان ہیں روزہ رکھے، خواب بھی دیکھ کے احتلام ہو گیا ہم کو، دن میں فجر کے بعد ظہر کے بعد روزہ نہیں ٹوٹتا، نہا لینا بس اتنا ہی روزہ رہتا۔ روزہ رکھ کے بیوی کے ساتھ بات کرنا، بیوی کے ساتھ کچھ دلے کی مذاق بھی کرنا، بوسہ دینا جائز، اس کی وجہ سے روزہ ٹوٹتا نہیں۔ اور اگر روزے بیوی کو پکڑ لے کر جو ہے وہ کیا کرتے ہیں معانقہ کرتے، اس سے بھی روزہ ٹوٹتا نہیں۔ بیوی کے ساتھ صحبت کر لیے دن کے ٹائم میں، بہت بڑا گناہ، بہت بڑی غلطی، ہاں اس کا خیال کرنا۔ کیا کرنا؟ 60 آدمی کو کھانا کھلانا، یہ کوخت کا، اتنی بڑی دعوت دینا، میاں بیوی دونوں کرے تو 120 آدمی کا ہو گیا، دونوں تیار تھے۔ اگر زبردستی کر کے شوہر بیوی سے جمع کیا، بیوی کی غلطی نہیں، شوہر 60 آدمی کو کھانا کھلانا، نہیں تو 60 روزے رکھنا، ایک بھی بیچ میں نہیں چھوڑنا، مسلسل 2 مہینے روزے رکھنا، اتنی بڑی سزا۔ اس لیے احتیاط کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے عائشہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کان یباشرنی وہو صائم ولکنہ کان املککم لربہ، میں بھی اللہ کے رسول مل کر سوتے، اللہ کے رسول میرے ساتھ مل کر سوتے، قریب قریب سوتے، لیکن اللہ کے رسول کنٹرول تھا بہت، تم میں سے کسی ہوتا کنٹرول ہے جی، ایسا بولی تو، لہٰذا اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ تھوک نکلتے روزہ نہیں ٹوٹتا، بعض لوگوں کی عادت ہے کہ سب روزہ رکھ کے تھوکتے رہتے ادھر ادھر ادھر، یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بلغم آ کے چلا گیا اندر تو روزہ نہیں ٹوٹتا، لیکن بلغم آنے کے بعد نکلنا نہیں چاہیے، روزہ تو نہیں ٹوٹتا، بہت غلیظ بات ہے، خراب بات ہے، مکروہ ہے بلغم نکلنا۔ تھوک نکلتا ہے بات کرتے ہو تو جمع کر کے تھوک منہ میں، وہ نکلنا ٹھیک نہیں ہے، مکروہ ہے، اس کی وجہ سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ جو بھی انجیکشن لیتے ہیں آپ سوائے گلوکوز کے، سب انجیکشن جائز، بخار کا، سردی کا، فلاں کا، سب انجیکشن جائز، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ دانت میں درد ہے، ڈاکٹر کے پاس جا کے دانت نکالے، خون، روزہ ٹوٹتا نہیں،
خون نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. کوئی بھی دوا چھوٹی بھی کھائیں تھوڑی بھی دوا کھائیں روزہ ٹوٹ جاتا, روزہ ٹوٹ جاتا. کچھ لوگوں کو دمے کی بیماری رہتی ہے, انہیلر لینا پڑتا ہے, سونگنا پڑتا ہے, اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا. وہ صرف ایک طرح کی ہوا ہے جو جاتی ہے, اس کے اندر کوئی بھی غذا کا مادہ نہیں ہے. تو انہیلر لینے سے بھی, انجیکشن لینے سے بھی, سوائے گلوکوز کے, جو غذا کا انجیکشن ہے وہ سلائن چلا کے چھوڑ دیے وہ تو روزہ ٹوٹے گا نا. باقی جو معمولی انجیکشن ہے سب آپ لے سکتے ہیں, اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا. لوگوں نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں, مکھی چلے گئی منہ کھلتا روزہ نہیں ٹوٹتا. جو آدمی کے وہ کرتا ہے چکی آٹا پیستے, وہ آٹا جاتے رہے گا کچھ نہ کچھ پیستے رہتا ہے نا, اس کی وجہ سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. یہاں بھی لکھا ہے, یہ بھی لکھا کہ اگر کوئی آدمی عورت یا مرد کھانا پکا رہے ذرا چکھنا ہے نمک ڈالے نہیں ملے کھار دے چکھ کے تھوک دینا, اس کی وجہ سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. چکھ کے تھوک دینا اس کا خیر. دیکھو کتنی چھوٹے چھوٹے مسئلے لکھے ہیں, یہ سب ضرورت کے مسئلے ہیں نا. اس لیے ہم نے کہا مسواک کیجئے, پیسٹ کیجئے, منجن کیجئے. میں نے کہا جائز ہے لیکن اندر نہیں جانا, اس کا خیال کرنا چاہیے. ان ساری باتوں کا خیال کر کے روزوں کی حفاظت کرنی چاہیے. تو اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ اللہ نے ہم کو یہ مہینہ دیا. اب اس میں زیادہ سے زیادہ نیکی کما کے اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرا لینا یہ ہمارے لیے ضروری ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں مہینہ جب جو ہی شروع ہوتا ہے رمضان کا شیطانوں کو جکڑ دیا جاتا ہے, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اللہ کی طرف سے فرشتہ کہتا ہے اے نیکی کرنے والے کما لے, نیکی کما لے, مہینہ آ گیا. برائی کرنے والے اللہ سے ڈر, برائی چھوڑ دے, یہ اعلان ہوتے رہتا ہے. لہٰذا مزید باتیں انشاءاللہ پھر آئندہ جمعے میں بولنے کی کوشش کریں گے, اللہ توفیق دے. اللہ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کو ہمارے لیے بھی, دنیا کے سارے مسلمانوں کے لیے بھی عزت کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ ہمارے نماز روزوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم کو طاقت اور قوت دے نماز کی بھی اور روزے کی بھی. جو مسلمان کے اب تک غفلت میں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی توفیق دے کہ وہ توبہ کر لیں اور اس مہینے کا حق ادا کریں. اللہ تعالیٰ ہم کو ان بندوں میں سے بنا دے جن کے روزے ایمان کے ساتھ ثواب کے لیے ہوتے ہیں, اور جن کی تراویح یقین کے ساتھ اور ثواب کے لیے ہوتے ہیں. سب کو روزہ رکھنے کے بھی اور تراویح پڑھنے کے بھی اللہ توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم أذل الشرك والمشركين, اللهم أذل الشرك والمشركين وأعداء الدين الذين يقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك, اللهم لعنهم لعنا كبيرا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم, اللهم اكفناهم بما شئت يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا, اللهم أغثنا, اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم اسقنا, اللهم اغثنا, اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. عباد الله رحمني ورحمكم الله,
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وجل وأهم وأكبر.